قرآن والا افضل بشر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے دونوں جہاں میں وہی قدر ہے قرآن والا افضل بشر ہے قرآن والا قرآن ہی صرف ایسی کتاب ہے قرآن ہی صرف ایسی کتاب ہے تلاوت پہ جس کی اجر بے حساب ہے تلاوت پہ جس کی اجر بے حساب ہے تحفہ یہ رب کا بڑا لا جواب ہے تحفہ یہ رب کا بڑا لا جواب ہے دور ہو تے سے دور ہو تے سے عذاب قبر ہے قرآن والا افضل بشر ہے قرآن والا قرآن پڑھ کر کرتا دلوں کی ہے یہ صفائی اس کو پڑھا جس ہدایت ہے پائی اس کو پڑھا جس ہدایت ہے پائی کلام خدا میں کلام خدا میں بڑا ہی اثر ہے قرآن والا افضل بشر ہے قرآن والا قرآن پڑھنے اور پڑھانے والے پڑھانے والے قرآن سمجھنے اور سمجھانے والے قرآن سمجھنے اور سمجھانے والے جنت میں آلہ ہیں ٹھکانے والے جنت میں آلہ ٹھکان والے ان پہ خدا کی ان پہ خدا کی کرم کی نظر ہے قرآن والا افضل بشر ہے قرآن والا حافظ قرآن عامل قرآن حافظ قرآن عامل قرآن کرے گا سفارش اللہ سے وہاں کرے گا سفارش اللہ سے وہاں جنت ملے کے جائے گا دس جوان جنت ملے کے جائے گا دس جوان حفظ قرآن کا
حفظ قرآن کا انوکھا اجر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے، قرآن والا عمل کرے جو بھی قرآن پڑھ کر، عمل کرے جو بھی قرآن پڑھ کر، پہنیں گے اس کے والدین سر سر، پہنیں گے اس کے والدین سر سر، تاج نورانی سورج سے بڑھ کر، تاج نورانی سورج سے بڑھ کر، کاری کے ماں باپ کی یہ قدر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے، قرآن والا دعائیں حضور پر رب ہوا مہرباں، دعائیں حضور پر رب ہوا مہرباں، کے ساتھ حرف پر اتارا ہے قرآن، کے ساتھ حرف پر اتارا ہے قرآن، امت نبی کی ہوئی مشکل آسان، امت نبی کی ہوئی مشکل آسان، جس حرف پر پڑھو پورا اجر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے، قرآن والا اے کریم کر تو وسیر پر یہ کرم، اے کریم کر تو وسیر پر یہ کرم، تلاوت قرآن ہو زبان پہ ہر دم، تلاوت قرآن ہو زبان پہ ہر دم، قرآن پڑھتے پڑھتے ہو زندگی ختم، میں کچھ نہیں ہوں تو عظیم تر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے، دونوں جہاں میں وہ ذی قدر ہے، قرآن والا افضل بشر ہے، قرآن